قیامت کے دن جب اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو جنت میں داخل کرے گا. غور کریں کتنی بڑی بات. اللہ اکبر سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ادخلوها بسلام آمنین ونزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا علی سرر متقابلین. سبحان اللہ. اللہ کا کلام دیکھیے. اللہ فرماتا کہ متقی لوگ قیامت کے دن باغات میں ہوں گے, نعمت والی جگہ میں ہوں گے, اور ان سے کہا جائے گا امن و امان کے ساتھ, سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ. اس کے بعد کہا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلْ, ہم ان کے سینوں سے نکال لیں گے غل, کینہ کپٹ بغض و حسد, ہم ان کے سینوں سے نکال لیں گے, ان کے دلوں سے نکال لیں گے, اور جنت میں وہ بھائی بھائی بن کر کے مسندوں پر آمنے سامنے ٹیک لگائے ہوئے خوب مزے میں ہوں گے. سبحان اللہ. اس آیت میں جو بات واضح کی جا رہی ہے وہ یہ کہ دل کا اتنا اہم مقام ہے شریعت میں کہ جنت میں جانے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی دلوں کی صفائی کریں. کیسی صفائی؟ اگر ایک بھائی کو دوسرے بھائی سے کوئی کینہ ہوگا, بغض ہوگا, حسد ہوگا, کوئی رنجش ہوگی, کوئی شکایت ہوگی, جنت میں داخلے سے پہلے سارے معاملات کو صاف کر لیا جائے. جنت میں جانے والا شخص جو ہوگا اس کے دل میں کوئی کجی نہیں ہوگی, دل میں کوئی نفرت اور عداوت, بغض, حسد نہیں ہوگا, دل صاف ستھرا ہوگا. یہ خوبی ہے جنت کی کہ جنت میں ایسے دل کا داخلہ نہیں ہو سکتا. ناظرین, ہم سب مل کر دعا کریں کہ یقیناً ہم گنہگار لوگ ہیں, خطا کار لوگ ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو اپنی رحمت سے ڈھانپ لے اور ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرما دیں. تو دوستو, پتہ یہ چلا کہ دین اسلام میں, شریعت میں دل کی بہت زیادہ اہمیت ہے, اس کا بہت بڑا مقام ہے. اس حدیث میں جو واضح کیا گیا کہ جنت میں جو جانے والے ہیں ان کے دل صاف ہوں گے, سترے ہوں گے, پاک صاف ہو کر کے جنت میں جائیں گے. سبحان اللہ.